هوا يا امير المؤمنين اهلا وسهلا. جیسا کہ میں نے کہا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں مصدر کی دعائیں سنتا ہوں, تو مصدر سے مراد صرف بے قرار ہی نہیں ہے بلکہ ایسا شخص ہے جس کے تمام راستے کٹ گئے ہوں. بس جب ہم دعا کے لیے اللہ تعالیٰ کے آگے جھکیں تو ایسی حالت بنا کر جھکیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور یہ دعا کریں کہ سوائے تیرے ہمارا کوئی نہیں اور ہم تجھی پر انحصار کرتے ہیں, بھروسہ کرتے ہیں اور تیرے پاس ہی آئے ہیں. جماعتی لحاظ سے تو خاص طور پر یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے جو ہمیں ان حالات سے نکالے جو پاکستان میں ہے یا بعض دوسرے ملکوں میں ہیں, بلکہ ذاتی طور پر بھی اگر انسان سمجھے تو اللہ تعالیٰ ہی ہے جو سب کام کرتا ہے, وہی ہے جو ہماری ضرورتیں پوری کرتا ہے, وہی ہے جس کے آگے جھکا جا سکتا ہے, وہی ہے جو اسباب مہیا کرتا ہے. جو نہیں بھی اس کے سامنے جھکتے ان پر بھی اس کی رحمانیت کا جلوہ ہے کہ جو فیض اٹھا رہے ہیں. یا امیر المومنین اہلا وسہلا مرحباً.